نماز میں خشوع اور خضوع سے کام لے رہا ہے، لغویات سے پرہیز کر رہا ہے، زکوٰۃ ادا کر رہا ہے اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کر رہا ہے، امانت کی اور وعدے کا پاس و لحاظ رکھتا ہے اور اپنی نماز کی حفاظت کرتا ہے، تو یہی وہ لوگ ہیں جن سے متعلق اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اولئک ہم الوارثون، یہی وہ لوگ ہیں جو وارث بنیں گے۔ کس کے وارث بنیں گے؟ الذین یرثون الفردوس ہم فیہا خالدون، جو جنت الفردوس کے وارث بنیں گے، یعنی جنت الفردوس میں انہیں داخلہ ملے گا اور وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔